امام پیش یہ پتہ وت پی ایچ ای تو فلڈ کنٹرول محکمہ وزیر چودھری شام لال میڈیکل کالج جم یہ تمو زخمی ہز خبر اتر ہز ات موقع پہ آئے ہسپتال انتظامیہ مریضن ہند باپت پریت کان سہولیت آئی تن تھونے باپت ہدایت دن یت نت تمہ ات کان تہ مشکلات بتھ سپدہ